ਤਰੀਖ ਦੱਸ ਦੇ। 23 ਸਤੰਬਰ ਜੋਗ ਸ਼ੇਖਮ ਅੱਜ ਹੀ ਅਸਲਮ ਦੇ ਜ਼ੇਰੇ ਇਤਮਾਮ ਸਲਾਨਾ ਮਜਲਸੇ ਅਜ਼ਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੌਧਰੀ ਇਜਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਜੰਡਵੀ, ਬਾਬਾ ਸੈਦ ਜ਼ਰਗਾਮ ਅੱਬਾਸ ਬੁਖਾਰੀ, ਸਰਦਾਰ ਵਸੀਮ ਅੱਬਾਸ ਬਲੋਚ, ਮਲਕ ਮਸ਼ਕੂਰ ਅਲੀ ਆਰਫ ਔਰ ਦੀਗਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮ ਵਰਜ਼ਾ ਕਰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਨਗੇ। 13 ਸ਼ਾਬਾਨ ਸਲਾਨਾ ਜਸ਼ਨ ਜਨਾਬੇ ਅੱਬਾਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬੇ ਇਲਾਮਾ ਇਮਰਾਨ ਅੱਬਾਸ ਮੁਜ਼ਹਿਰੀ, ਸ਼ਾਇਰੇ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ, ਚੌਧਰੀ ਇਜਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਜੰਡਵੀ, ਜ਼ਾਕਰ ਸ਼ਫਕਤ ਮੋਹਸਨ ਕਾਜ਼ਮੀ, ਜ਼ਾਕਰ ਹਬੀਬ ਰਜ਼ਾ ਹੈਦਰੀ, ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਜਾਫਰੀ, ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੀ ਅੱਬਾਸ ਅਲਵੀ ਔਰ ਦੀਗਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਜ਼ਾਕਰ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਨਗੇ। 13 ਸ਼ਾਬਾਨ ਬਾਮਕਾਮ ਮਰਕਜ਼ੀ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਪੱਤੋ ਕੀ ਬਾਅਦ ਅਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਮਗਰੇ ਬੈਨ। ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਾਵਾਤ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦਸਤੇ ਦੁਆ, ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰਾ ਖਾਲਿਕ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਤਮਾਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਟੁਰ ਆਇਆ, ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਇਹ ਪੁਰ ਖਲੂਸ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਮੱਦਾ ਖਾਨਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਔਰ ਮਹਿਕੀਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰੀਗਾਹੇ ਇੱਜ਼ਤ ਓ ਵਕਾਰ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ। ਇਲਾਹੀ ਆਮੀਨ, ਇਲਾਹੀ ਆਮੀਨ, ਆਮੀਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਖਿਆ ਕਰੋ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਕੰਜੂਸ ਤਰੀਨ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਉੱਠ ਹੱਥ ਖਾਲੀ ਨਾ ਵਾਲਾ। ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਰਿਜ਼ਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਉਸ ਕੈਦ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ, ਜਿਹੜੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੇਮੌਸਮਾ ਯਤੀਮ ਕਰ ਗਈ, ਭਾਈ ਲਿਆਕਤ ਨੂੰ ਰਿਹਾਈ ਦੇ, ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਆਮੀਨ ਆਖਿਆ ਕਰੋ। ਮੋਮਿਨ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਹੁਜਤ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਜਲਦੀ ਹੋ। ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਦੁਆਈ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ। ਇਸ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਨੇ ਦੁਆ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾਈ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਬਿਮਾਰ ਸਿਹਤ ਯਾਬ ਹੋਵੇਂ, ਬੇਗੁਨਾਹ ਕੈਦੀ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇਂ, ਮੁਸਾਫਿਰ ਖੈਰ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ, ਬੇ ਔਲਾਦ ਸਾਹਿਬ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇਂ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦੇ ਖਾਲੀ ਵੱਲਣ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਮੁਸਤਜਾਬ ਫਰਮਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਦੁਆ ਬਾਰਿਗਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਫੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ, ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਾਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਹੋ ਸਕੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਰੀਨੇ ਨਾਲ ਮਵੱਦਤ ਵਿਲਾਇਤ ਭਰੇ ਲਹਿਜੇ 'ਚ
سرکار دے مدہ خانہ ذکر کیتا ہے باوقار کرینے نال تساں سماعت فرمائے. میرے تو پہلے بھی اور میرے تو بعد بھی انتہائی قابل احترام شخصیات, مالک انہاں نوں ہمیشہ آباد رکھے. میں اصول دی نماز دیاں چند رکاتاں باوضو اپنے مسلے تے کھڑا ہو کے پڑھنا چاہنا. بسم اللہ. چونکہ پاک امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سرکار دی مجلس اعضا ایسی باجماعت نماز ہے جس دا پیش نماز حسین آپ ہے. اللہ تعالیٰ وسطہ رکھے, ہمیشہ آباد رہو. کرب و بلا کی جنگ کا انجام دیکھیے. میں کوئی بھی دیر نہیں کی تھی, ڈائریکٹ نوکری شروع کر دیتی ہے اور احساسات دے آئینے تو جذبات دی شیشہ گری کرن لگا. کہ بلا توجہ سانا, یہ 4-17 میرا یقین ہے. چلو زیادہ لمبی گل نہیں کر دے, 13 شعبان تک تو یاد رہ سن. لوگ آدن کربلا جنگ ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر تم کہتے ہو جنگ ہے, میں شاعر ہوں, میں یہی لفظ استعمال کرتا ہوں. کرب و بلا کی جنگ کا انجام دیکھیے. انجام کیا ہے؟ بے گھر یزید ہو گیا, گھر گھر حسین ہے. آباد رہو, ہاتھ بلند کرو حیدری. آباد رہو, آباد رہو. یار سارے آخو حیدری. گلے وے مجہول اول ناقل آخرا کذب الناس لہو لاب دا دل دادا کیا جانے حسین کون ہے. اعجاز جھنڈوی چیلنج کر رہے اللہ دی پوری کائنات وچ ذات و... توجہ مجھے دیکھیں. اللہ دی پوری کائنات وچ ذات واجب دے خلقے ہوئے جہان وچ سہن عالم وچ جیڑا اللہ دے فرشتیاں نوں عبادت الہیہ کرن دے مؤثر طریقے سمجھاوے, اس معلم ازلین حسین آدھے. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. بسم اللہ, بسم اللہ, آجو بسم اللہ. یہ تو میری خوش نصیبی ہے, میرے استاد آ رہے ہیں. اللهم صل على محمد. بسم اللہ. میری خوش نصیبی ہے کہ میرے دادا استاد, دیکھو ان رگاں وچ حلالی خون ہے. میسم الوی میرے استاد دے محترم دے بیٹے ہیں, یہ بھی میرے استاد ہیں. میرے دل وچ انہاں دا احترام ایسے ہی ہے کہ جیویں استاد دا ہوندے. گور صاحب کی بلا سارے دادا استاد, اللہ انہاں دا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے. میں کہ کرب و بلا کی جنگ کا انجام دیکھیے, بے گھر یزید ہو گیا, گھر گھر حسین ہے. تشنہ لبوں کی بھیڑ لگی ہے سبیل پر, پیاسی ہے کائنات سمندر حسین. اللہ اللہ. بسم اللہ. یا علی سارے آکھو, سارے بولو. بسم اللہ, بسم اللہ. اچھا کربلا ہے یہ, چلو میں ایک لفظ آکھاں, توجہ. جیڑا رب زائے زندگی دے, جیڑا رب زائے زندگی دے
بےآبو گیا تیرو تار سہرا وچ وحدت رسالت اور ولایت دے چراغ روشن کرے اس محسن نو حسین آدے سارے بولو سر چاہو کربلا ہے یہ یہاں شرط ہے عرفان حسین کربلا ہے یہ یہاں شرط ہے عرفان حسین رنگ اور نسل کی قیمت نہیں دیکھی جاتی رنگ اور نسل کی قیمت نہیں دیکھی جاتی جون کو حیرتی نظروں سے نہ دیکھو یوسف کیوں دل کے بازار میں صورت نہیں دیکھی جاتی گل سنو پتہ کیے امیر شہر کی مجھ سے فقط اتنی لڑائی ہے کہ میں وہ سر بناتا ہوں جنہیں جھکنا نہیں آتا عقیدے تے کوئی سودا بازی نہیں میرے مالک تہانوں ہمیشہ آباد رکھن چار سترہ سنو میں قصائد دا سلسلہ شروع کراں میں بوجھ تے نہیں بن رہا اے سیانی آنکھاں دانشور رکھاں یہ میرے پاس رہا میں توجہ کی بلا اللہ تعالیٰ ہمیشہ وسطہ رکھے میری ہمیشہ دعا ہے حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو او ہو ہو اللہ اکبر اللہ اکبر حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے نہ پتہ نہیں کیڑا بندہ جڑا خاموش رہ گیا میں کہ بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے وہ گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں یہ الہی کی ذمہ داری ہے آباد رہو آباد رہو اچھا تو فاطمہ کے لال کا احسان نہ بھی مان خود خالق حسین ہے شاکر حسین کا شبیر تیرے ذکر کا محتاج تو نہیں اچھا پروردگار آپ ہے ذاکر حسین کا مل کے نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت بسم اللہ حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا جی اچھا یار اٹھ کے آکھے چلو پڑھ دینے بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں یہ الہی کی ذمہ داری ہے چلو میں چار سترہ اور پڑھ کے قصیدہ پڑھنے لگا اندھیرا اندھیرا چشمے وفا کو بینائی دینے لگا اندھیرا چشمے وفا کو بینائی دینے لگا ہوا یہ معجزہ سب کچھ سجھائی دینے لگا حسین آپ کے خیمے سے کیوں کوئی اٹھتا چراغ بجھتے ہی اللہ دکھائی دے رہے بس اللہ دکھائی دے رہے ڈائریکٹ قصائد دا سلسلہ قصائد دی ادب بھری مہم آفتاب حیات جملن لو جی توجہ سانا چونکہ میں جاندا جناب دے حریم عقل وچ حسین وسطے اچھا چلو بسم اللہ اے بھائی نے کھڑے ہو کے مجلس پاک وچ حکم کیتے چلو ایک مصرع میں انہاں دے حکم دی تعمیل وچ
اللہ کی ہے پہچان حسین، حق بلند کرو حیدری علیہ الصلوۃ والسلام، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، حسین کون ہے؟ حکم ہے نا قرآن ٹھہر ٹھہر کے آرام نال پڑھن دا، لو پھر لطف لو میں قصیدہ پڑھن لگا، اللہ کی ہے پہچان حسین، ہر جگہ طبیعت لگی ہے تواڈی سارے دی، ہاتھ بلند کرو، ہاتھ بلند کرو حیدری، جڑا ہاتھ بلند ہو جائے سادہ نقصان نہیں ہوتا، بولو اللہ تعالی وسط رکھے، ایک وہ ہے اللہ، ایک سلطان حسین، اور دیکھنا کہ وہ کیسا سلطان ہے، حسین کیسا سلطان ہے، دیوی روپ کمار کی، میں بسم اللہ کر رہا ہوں، انتہائی توجہ چاہنا، دیوی روپ کمار دے ہو استادی نظم ہے نا کہ کیا مصر گر حسین بھارت میں آتا پردے میں اتارا جاتا، اچھا بے شک ہماری بھاشا میں، اچھا انتہائی توجہ چاہنا، جڑا بندہ بے ساختہ علی علی کرنا چاہتے، حسین کون ہے، حسین کیسا سردار ہے، حسین کیسا سلطان ہے، انتہائی زمین لے اے پہلیاں دو سطرہ دے دے میں پیر دی ٹھکر بھی نہ مارا، انتہائی توجہ چاہنا، میں کہ انبیاء اس تصور سے محروم ہے، انہاں دا حق ہے نا میں تیرے، بولو علیہ الصلوۃ والسلام، انبیاء اس تصور سے محروم ہے، عظمت سدرت المنتہا کون ہے؟ اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہیں، انبیاء سے تصور سے محروم ہے، عظمت سدرت المنتہا کون ہے؟ پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی، پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی، پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے، علی والا ہاتھ بلند کرے تو اچھا بولے حیدری، بولو سلام
سلامت رہو. سارے بولو سدرۃ المنتہا کون ہے. مینو پاک بتول دی قسم ہے کوئی بندہ مینو آ کے نہ وی مربع زمین لے اے پہلیاں دو ستنا دے دے میں پیر دی ٹھوکر بھی نہ مارا. انتہائی توجہ چاہنا میں کہ انبیاء اس تصور سے محروم ہے. انہاں دا حق نہ میں تیرے بولو. علیہ الصلوۃ والسلام انبیاء اس تصور سے محروم ہے. عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہیں انبیاء سے تصور سے محروم ہے عظمت سدرۃ المنتہا. پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پہلے سمجھے میں رکھو کی حقیقت کوئی پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے. علی والا ہاتھ بلند کر دے اونچا بولے حیدری. بولو سلامت رہو. سارے بولو سلامت رہو. پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے. جڑا بندہ ادب سن سکتا ہے وہ سر چاہے توضیح نہیں کون فاطمہ قبلہ کون فاطمہ. انتہائی توجہ چاہنا جو محمد کی سورہ رحمان ہے لو لو شبر ہے شبیر مر جان ہے. اوہ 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 اللہ اکبر سلامت سلامت رہو. انتہائی توجہ چاہنا جو محمد اتنا بڑا بے بہا عقیدہ چاہیے اجاز دھنوی دے قلم دے سنن دے واسطے شبیر مر جان ہے لو لو شبیر شبیر مر جان ہے اس کی مسند کے بارے میں میں کیا لکھوں جس کی دہلیز سجدوں کی میزان ہے یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون. اللہ حق علی حق. سارے بولو بولو العظمت للہ یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا علی مولا علی جی یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون ہے. میں پڑھ دینا جو محمد کی سورہ رحمان ہے لو لو شبر ہے شبیر مر جان ہے لو لو شبر ہے شبیر مر جان ہے اس کی مسند
سلامت کے دل ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون ہے. اللہ اکبر. سلامت رہو, بولیا کرو چنگیاں گلاں تے, انہاں گلاں تے زیادہ نہ بولیا کرو. گڈی چڑھیا ودے گھروں لڑیا ودے, لڑیا رہے سانو کی, اساں کیڑا صلح کرانی. سونے لگ دے ادب سن کے بول دے. سیانے تے ہو, سیانے ہو تو تسا علی نو منے, بے وقوف بندہ مولا علی نو نہیں من سکدا. تو جو چاہنا لوگ آکھیا, اللہم صلی اللہ, لوگ آکھیا چار بیٹیاں. میں بے وقوف تے نہیں کہ میں غصہ کر لوں, میں کہ ٹھیک ہے تو آدھے چار ہیں. میں ایک بات سامنے رکھ دیں, اس کا جواب چاہیے, پھر میں بھی آخا گا چار. کیبل توجہ چاہنا, اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہیں. ایسے سردار ہیں سرور انبیاء, انبیاء پہ کھڑے ہو نواجب ہوا. آہا, سلامت رہو. رسول کائنات کھڑی, بسم اللہ بسم اللہ. رسول ایسے سردار ہیں, احترام اچ نبیاں دا کھڑے ہونا واجب ہے. توجہ چاہنا, ایسے سردار ہیں سرور انبیاء, انبیاء پہ کھڑے ہونا واجب ہوا, انبیاء پہ کھڑے ہو توجہ واجب ہوا. بیٹیاں چار یا چار سو تو بنا, پر خدا کے لیے صرف اتنا پتا, جس کی تعظیم میں خود محمد اٹھے. آباد رہو, آباد رہو, بسم اللہ. دو میں ہاتھ بلند کر کے جواب دے سو, حیدری. سبحان اللہ, واہ واہ کیا بات. پڑھ دیں اس کو بعد. کیا چلو بزرگا جڑی گل کی تھی, میں اسے گل تے شیر پڑھ دینا. سلامت رہو. لو جی لطف لینے, حدیث کسا دی بات کی تھی نا, اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہیں. غور سے جب حدیث کسا کو پڑھا, پنج تن کا تعارف اسی سے ہوا. آئے آئے, سلامت رہو, سلامت رہو, ہاتھ بلند کرو حیدری. بسم اللہ بسم اللہ, حیدری. سلامت رہو. غور سے جب حدیث کسا کو پڑھا, پنج تن کا تعارف اسی سے ہوا, پنج تن کا تعارف تعارف اسی سے ہوا. فاطمہ کا پدر, فاطمہ کے پسر, شوہر فاطمہ ہے یہ زیر کسا, پر بتانے سے جبریل کا سر رہا, پر بتانے سے جبریل کا سر رہا. مالکائے حدیث کسا کون ہے. بولو راحتیں جس میں پائی ہیں دینے, راحتیں
جس میں پائی ہے دین، راحتیں جس میں پائی ہے دین، ایسا دامن ہے اصغر حسین کا، ہاتھ بولن کرو حیدری، ایسا دامن ہے اصغر حسین کا، توزینی مصرع پڑھنا چاہنا، یہ کم سنی میں ہی حسینی انقلاب ہے، جڑا بندہ بول سکتا ہے انتہائی توجہ کبرا، انتہائی توجہ چاہنا، کون علی اصغر، یہ کم سنی میں ہی حسینی انقلاب ہے، یہ کم سنی اگلی سطر واسطے توجہ انقلاب ہے، اس نے کیا یزید کا خانہ خراب ہے، اللہ حیدری، اس نے کیا یزید کا خانہ خراب ہے، اس نے کیا یزید کا خانہ خراب ہے، شیر جلی کی طاقت قدرت نے بھی کہا، اصغر ہے پر یہ دین خدا کا شباب ہے، اصغر ہے پر یہ دین خدا کا شباب ہے، بھائی ملے سجاد اور اکبر سے خوبرو، بابا حسین والدہ ام رباب ہے، بابا حسین والدہ ام رباب ہے، معصوم عیسیٰ موسیٰ بھی ہے پر اجاز یہ معصومیت کے دہر کا عالی جناب ہے، معصومیت کے دہر کا عالی جناب ہے، قرآن میں وجہ سورہ کوثر ہے بن گیا، یہ گلشن بتول کا کم سن گلاب ہے، یہ گلشن جاؤ حلالیو کا کم سن گلاب ہے، اس کی نگاہ دین کو عالی بنا دینا، حیران ہو کے استاد جی دیکھنا تو اجاز جھڑی بھی غلوف پک رہے ہیں، یہ کیڑا غلوف ہے، علی رب ہے، اللہ قرآن وچ ماں باپ نو بھی رب آکھے، رب ارحم ہما کا ربا یعنی صغیرا، تے رب دے معنی کیا ہوندے ہیں، پالن والا، میں اللہ تے نہیں آکھیا رب آکھے، چھڑی گل تے کوئی بندہ جرت کر سکتے آکھے جو علی فرشی مخلوق ہے، ہاں جرت کسی کی نہیں، اعجاز جھنوی چیلنج کر کے مصرع پہ، کیا بات ہے، ہمیشہ وستے رہو، تجھ میں اور مجھ میں فرق اس قدر تو ہے، تیرا کچھ کچھ ہے علی، میرا سب کچھ ہے علی، اللہ تو وستہ رکھے مصرع پیش کرنا چاہنا، گل چھڑی ہر شان سے مکی کیتے فضائل پڑھنا چاہنا، مکی کربلا کے حق دی لڑائی ہے، مکی کربلا کے حق دی لڑائی ہے، گل دین تو ہے ٹورے ہے نسل آتے آئی ہے، گل دین تو ہے ٹورے، پھر کیا ہویا، نسل آتے آئی سفیان دا پوتا ناکام ہو گیا، سفیان دا پوتا ناکام ہو گیا، دو لفظ سنو، زیادہ پڑ گیا، زیادہ پڑ گیا، بسم اللہ، دھیاں دے پردے اومنے، او لٹی گئی اے جڑی مسلے تے آوے آ کنیزاں گھناوے نا، او یار زیادہ نہیں ترائے قدماں دے بعد آکھیا میں تھک پیاں، بسم اللہ کرا، بھائی جان ایڈی حیا دار بی بی آئی، قرآن پڑھنا ہوئے آ قرآن کھولن تو پہلے بی بی فرما میں نافذہ میرے بابے دے حجرے چوے،
میرا بابا تو نہیں بیٹھا، میں قرآن پڑھنے آؤ تیاری کرو۔ ایک روایت پڑھا استاد اجازت، نیڑے ہائی حلب، ایک بار میں نے دکھایا ہر بندہ میرے حلوے کے نیڑے ہائی حلب بالکل قریب آئی، ایک اوٹ ہولے ٹردا سست رفتار آئی، شمر حرام زیادہ دوڑے ہے سپاہی نو جھنکی ہے تیز ٹور، میں دیاں قربان کرا اس نو ایڈا غصہ ہے چابک چایا ہے، زور دے نال اوٹ نو مارنا شروع کیتا ہے، اتنا ماریا اٹھ دے جسم جو خون چلے آئے، اگلا اٹھا اپنی زبان جد مار پیا کھاندے، تیز کیوں نہیں ٹردا آدھے مر جاواں تیز نہ ٹرسا کیوں، آدھے ویکھ میری کنڈ تے زینب نماز پئی پڑھ دی، یا زہرا یا زہرا او میں تے تورا زینب جھن نہ پوے، ماتم کرو